جس حیرت میں اجل والی جمع رکھا ہے ایک الجھی ہوئی تصویر بنا رکھا ہے کچھ سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ چکر کیا ہے کھیل کیا تھی اگر سے یہ رٹا رکھا ہے روح کو جسم کے پنجرے کا بنا کر قیدی اس پہ پھر موت کا پہرا بھی دکھا رکھا ہے دیکھ تدبیر کے پنچھی تو اڑانے تو بھی نام تقدیر بھی ہر سمت نچھا رہا ہے یہ بھلائی وہ برائی یہ جہنم وہ بہشت یہ صورت پھیر میں فرماؤ تو کیا ہے کر کے آرائش کونین کی برسوں تو نہیں ختم کرنے کا بھی منصوبہ بنا رہا ہے دیکھ انسان کو دنیا میں خلافت تقدیر اس پروشا کے زمانے میں بنا رکھا ہے جرم آدم نے کیا اور سزا بیٹیوں کو عدل و انصاف کا معیار بھی کیا اپنی پہچان کی خاطر ہے بنایا سب کو سب کی نظروں سے مگر خود کو چھپا رکھا نئے نقش بناتے ہو مٹا دیتے ہو جانے کس دن میں تمنا کی سزا دیتے ہو کبھی کنکر کو بنا دیتے ہو ہیرے کی کمی کبھی ہیروں کو بھی مٹی میں ملا دیتے اپنی ہستی میں وہ ایک روز گما بیٹھتا ہے اپنے درشن کی نظر جس کو لگا دیتا ہے زندگی کتنے ہی لوگوں کو عطا کی جس نے وہ مسیحا بھی صلیبوں پہ سجا لے خواہش دین جو کر بیٹھے سرے تم کوئی تم ہی کر کے تم بھی سجلا نارے نمرود میں ڈلواتے ہو خود اپنا خلیج وہ میٹھے نار کو گلزار بنا جاتی ہے کنان میں پھینکو کبھی ماہر کنان یعقوب کی آنکھوں کو بجا دیتے ہو بیٹے یوسف کو کبھی مصر کے بازار ہوئی آخر کار شہ مصر بنا دیتی ہے جذب و مستی کی جو منظر پہ پہنچتا ہے کوئی بیٹھ کر دل میں انل حق کی صدا دیتے ہو وہ بھی لگواتے ہو پھر کفر کے فتنے ہو وہ بھی منصور پسوری کے تلاوت ہوتے ہو کوئی رمضان جو کبھی کھوج نکلے تم کو تم اسے جھنڈ کے دینے میں نہ بھاگ دیر کے تمہاری جو چلے کریس کوئی اس کو مجنو کسی لینا کا بنا دے جو سبسی کے اگر من میں تمہاری جاگے تم اسے تپتے ہوئے پھل میں بنا دیتے سونی کر تم کو مئی وال تصور کر لے اس کو بکھری ہوئی لہروں میں بہا دیتے خود جو چاہو تو سرے آج بلا کر میں ہوں ایک ہی رات بھی میرا کرا دے رائے تحقیق بھی ہر دام کے الجھن دیکھوں وہی آلات و خیالات بھی ہم بن دیکھوں بن کے رہ جاتا ہوں تصویر پریشانی کی اور سے جب بھی کبھی دنیا کا برپن دیکھوں ایک ہی خواب سے فطرت کے تضادات اتنے حصوں میں بٹا ایک ہی ہم نے دیکھوں خوب آتا ہے یہ تقسیم کا انداز مجھے کوئی دھنوان یہاں پر کوئی دھن دیکھوں کئی پنکار کے دریا کئی خاموش پہاڑ کئی جنگل کئی صحرا کئی گلشن دیکھوں مرور گنجائے ہوئے ہیں کہیں سچائی کے اور کہیں جھوٹ کے کانٹوں کے بھی جوڑ دیکھتے شمس کی کھال کہیں کھچتی نظر آتی ہے کہیں سرمر کی اترتی ہوئی رات کیا شے ہے سویرا کیا ہے یہ اجالا یہ اندھیرا کیا ہے میں بھی نائب ہوں تمہارا آخر تو یہ کہتی ہو کہ تیرا کہتا ہوں تمہارا تمہیں لگتا ہے برا سا پھر بھی ہے مجھے تم سے بہرحال گرا سا چپ چاپ رہے دیکھتے تم عرش بری پر تپتے ہوئے کربل میں محمد کا نواسا اگر آپ پلاتا تھا لہو اپنا وفا کو وہ تین دنوں سے روگر کے سکھا دشمن تو باہر تھا اور پھر دشمن مگر افسوس تم نے بھی بڑا ہمیں دریا پانی ظلم کی توفیق ہے ظالم کی وراثت ظلم کے حصے میں تسلی نہ دعا کل تار سجا دیکھا تو ایک شخص کے سر پر اے آج اسے شخص ہی کے ہاتھوں ہی میں کرتا یہ پوچھوں اگر تم سے تو کہتے ہو جوابوں اس راز سے ہو سکتا نہیں کوئی دل سے ارمان جو نکل جائے تو گنگ ہو جائے اور آنکھوں میں سمٹ آئے تو رسو ہو جائے یا ہوں کا جو بے ہوں کرے ہوں میں کھو تو اس کو سلطانیاں مل جائیں وہ باہو ہو جائے بار بی کا جو کسی کا ہو شوری کے نیچے بلکہ اثر میں کبھی تیر ترازو برکنے جس کے جو آزمے رہے ہوں ہوں دم بدم جل مگر تو ہی تو چار سو گروہ کے ماہور میں
کچھ نہیں الا ہوں عرش کی عظمتیں فرش کی آروں تم بہت جڑ ہوا تم بہت خوب ہو آنکھ نے کر لیا آنسوؤں سے وضو اب تو کر دو عطا دید کا ایک ثبوت آؤ پردے سے تم آنکھ کے روبرو چند لمحے ملن دو گھڑی گفتگو راز وقت میرے جاگ جا کو